हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप कि सभी अच्छे होंगे एंड आप लोगों की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो अभी सुबह तो नहीं लेकिन करीब रात को 2:30 बज रहे हैं और हम इस वक्त अभी तहज्जुद का नमाज अदा करने के लिए बैठ चुके हैं जानिमाज़ पे। और ये होता है ना कि अगर तहज्जुद का नमाज़ पढ़ो या कोई भी नमाज़ अदा करो तो कितना दिल को सुकून मिलता है ना। तो हमें जब भी दिल में तकलीफ़ महसूस होता है या कुछ भी हमें परेशानी आती है ना, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला से बातें करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि उनसे जब मैं अपने दिल की सारी बातें बता देती हूँ, जब मैं अपनी तन्हाई हर एक चीज़ अल्लाह ताला से शेयर कर देती हूँ ना, तो मेरे दिल को एक बहुत ऐसा सुकून मिलता है ना कि मैं किसी से कहने के बाद उतना सुकून नहीं मिलता है जितना अल्लाह ताला से कह दो तो सुकून मिलता है। अल्लाह ताला हर बात को सुनने वाला है, समझने वाला है। उसकी मर्ज़ी बिना, सभी कहते हैं कि उनकी मर्ज़ी बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो मुझे लगता है कि लोगों से कहने से तो कुछ नहीं होता है, लोग सुन लेंगे, आपकी समस्या को हल नहीं करेंगे, दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। लेकिन हाँ, अल्लाह ताला से कहो ना तो किसी बात का डर भी नहीं रहता है कि वो किसी से कह देगा या हमारी बातें कोई सुन लेगा। उससे कहो तो हर बात को समझता है, जानता है, हमारी हर परेशानियों का मसला हल करता है। तो आप लोगों को भी चाहिए कि ऐसा करें, क्योंकि मैं तो हमेशा परेशान रहती हूँ अपने आप में। और छोटे छोटे बच्चे हैं तो उन लोगों के लिए भी मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहती हूँ। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला से हमेशा बातें करती हूँ, दिल खोल के उनके सामने रोती भी हूँ, दिल खोल कर उनके सामने हंसती भी हूँ, अपनी हर परेशानियों को शेयर करती हूँ ताकि अल्लाह ताला मेरी हर परेशानियों को सुने, मेरी हर तकलीफ़ों को समझे। क्योंकि दुनिया में जो भी है ना, सब दिखावा है, कोई अपना नहीं है, सभी दिखावे हैं, सभी दिखावे के लिए, सभी नाम के लिए अपने हैं। लेकिन वक्त पे हर कोई पहचान आ जाता है कि हाँ, कौन अपना है, कौन पराया है, कौन वक्त में साथ दे रहा है, कौन नहीं दे रहा है। और असल में ये है ना कि जो जितना ही करता है ना, लोग उससे उतना ही बुरा भला कहते हैं, लोग उससे उतना ही नफ़रत करते हैं। आज का ही नहीं बल्कि इस ज़माने का यही वसूल है कि जो जितना करेगा वही उतना बुरा हो जाएगा सबके नज़रों से, सबके लिए। और अल्लाह ताला है ना, तो उसके लिए सभी बराबर हैं, जो अच्छे हैं वो भी, जो बुरे हैं वो भी। और हर परेशानियों का मसला हर परेशानियों को वही समझता है, वही अच्छी तरह से उसका ख्याल रखता है और वही सब परेशानियों को हल करता है। और हम तो जहाँ रहते हैं वहाँ अपने आप में ही मगन रहते हैं। बस दिल को थोड़ी बहुत तकलीफ़ें पहुँचती है तो अल्लाह ताला से बताती हूँ, हर एक बात शेयर करती हूँ। और हम सभी को भी चाहिए कि अल्लाह ताला से जितना हो सके उतना शेयर करें। और कल है शब बारात और आज है आरफ़ा। तो आरफ़ा के दिन रोज़ा भी रखा जाता है। और इस दिन जो भी रोज़ा रखता है ना, तो एक रोज़ा यानी आरफ़ा का एक रोज़ा 1000 रोज़ा के बराबर माना जाता है। माना ही नहीं जाता है बल्कि ये हकीकत है। इस रोज़े की बरकत भी है कि अगर जो भी इंसान आरफ़ा के दिन रोज़ा रखे तो अल्लाह ताला उसके एक साल से पहले के गुनाह जो भी हुआ हो और उसके बाद 1 साल के बाद का जो भी गुनाह करेगा वो सब माफ़ कर दिया जाएगा। तो अब इसका मतलब ये नहीं कि आप जानबूझकर गलतियाँ करते रहें और सोचिए कि हाँ, आरफ़ा के दिन हम रोज़ा रख कर अपनी गलतियों को माफ़ी करा लेंगे खुदा से, अल्लाह ताला से। 1 साल के पहले की गुनाह, 1 साल के बाद की गुनाह, तो ऐसा नहीं होता है। अगर जानबूझकर कोई गलती करता है तो उसकी माफ़ी नहीं है। अगर जाने अनजाने में गलती कर देता है तो उसकी माफ़ी है। और अल्लाह ताला तो बहुत रहमान है, रहीम है, वो सब कुछ माफ़ करने वाला है। तो फिर सोचने की क्या बात है। लेकिन हर किसी से गलतियाँ हो ही जाती है, जाने में हो या अनजाने में हो।
اگر توبہ کر لو تو صحیح بات ہے، اگر نہیں کرو تو غلطیاں غلطی ہی رہ جاتی ہے۔ اور میں تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ مجھے اپنے سوا کسی اور کے سامنے جھکنے نہ دینا، اور اپنے سوا کسی اور کی مجھے ضرورت نہ پڑے، مجھے یا میرے شوہر کو یا میرے بچوں کو کسی اور کی ضرورت ہی نہ پڑے، کیونکہ لوگ تھوڑی سی مجبوری کا فائدہ بہت زیادہ اٹھا لیتے ہیں۔ اگر آپ تکلیف میں کسی سے ہیلپ مانگتے ہو نا تو آپ کی ہیلپ تو کر دیں گے، لیکن وہ زندگی بھر ایک احسان مند سمجھیں گے۔ تو میں ہمیشہ خدا سے یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ مطلب میں ہوں یا میرے بچے ہوں یا میرے شوہر ہوں، کسی کے سامنے جھکنا نہ پڑے۔ جب سب تو کر رہا ہے تو تیرے سوا کسی اور کے سامنے کیوں جھکے؟ میری ضرورتوں کو جب تو پورا کر رہا ہے تو بس تو ہی کر، کسی نہ کسی راستے سے تو ہی کر رہا ہے، تو ہر قدم بس تو ساتھ رہا اور تو ہی میرا ساتھ دے، اور تیرا ہی ضرورت ہے، مجھے انسانوں کی ضرورت نہیں ہے، انسان تو بس دکھاوے کے ہیں۔ تو یہی ہے لائف کی باتیں۔ اور کل ہے شب برات، تو شب برات سے پہلے ہمیں کچھ کام ایسا کر لینا چاہیے جس سے ہمیں ہمیشہ کے لیے مطلب اس چیز سے نجات بھی ملتا ہے اور اس چیز سے ہمیں سکون بھی ملتا ہے۔ تو شب برات میں ایسے لوگ کی بخشش بھی نہیں ہوتی ہے، یہ سبھی جانتے ہیں کہ ایسے لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی ہے جو لوگ ایک دوسرے سے کینہ رکھتے ہیں، ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے بات کرنا پسند نہیں کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی ہے۔ اور شب برات کے دن آپ چاہے جتنا عبادت کر لیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے جتنا بھی رو لیں، گڑ گڑا لیں، تو شاید اس کی گناہ معاف نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اس دن جتنا بھی تہجد پڑھ لیں، جتنا بھی تسبیح پڑھے، جتنا بھی کتاب پڑھے، سورہ پڑھے، ہر ایک چیز اس دن تو ایک الف کا بھی بہت بڑا مرتبہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو کچھ نہ بھی آئے نا تو آپ ایک حرف کا بھی اگر اس دن ورد کرتے ہیں نا تو وہ اس کا بہت بڑا مرتبہ ہے، کیونکہ ہمارے اسلام میں ہے، ہماری کتاب میں ہے کہ اس کا اردو کا جو بھی عربی کا جو بھی حرف ہے اگر آپ اس کا ورد کرتے ہیں تو اس کا بہت بڑا مرتبہ ہوتا ہے۔ اور یہ بھی ہے کہ ہمارے اسلام میں یہ بھی ہے کہ کوئی ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے 3 دن سے زیادہ بات کرنا بند کر دے تو اس کی بھی بخشش نہیں ہوتی ہے۔ اور ہمارے اسلام میں یہ بھی ہے کہ شب برات کے دن سب کو بخشا جاتا ہے، ایسے لوگ کبھی بخشے نہیں جاتے ہیں جو لوگ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرے، کیونکہ ماں باپ کو دکھی کر کے خدا کو کوئی خوش نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ اگر خدا نے ہمارے سر پہ ماں کا چل اور باپ کا شفقت رکھا ہے تو ہم بھی ایک تاجدار ہیں۔ تو یہی سب باتیں ہیں جو کہ ختم ہونے والی نہیں ہے، تو ہم تو جتنا ہو سکے ہم خود سے کوشش کرتے ہیں، یا ہر کوئی خود سے کوشش کرتا ہے، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی کمی کسی نہ کسی کو لگ ہی جاتا ہے۔ دنیا میں آپ چاہے جتنا بھی اچھا بننے کی کوشش کریں، جتنا بھی اچھا سے رہیں، اتنا ہی لوگوں کی کمیاں نظر آتی ہے، لوگوں کو آپ کے اندر کمیاں نظر آئے گی، اور خاص طور پہ اسی لوگوں کی کمیاں نظر آتی ہے جو ہر کسی کو ساتھ لے کر چلتا ہے، ہر کسی کا دھیان رکھتا ہے، ہر کسی کا خیال کرتا ہے۔ تو ویسے لوگوں میں لوگ زیادہ سے زیادہ کمیاں نکالتے ہیں اور اس کی اچھائی کبھی انسان کو نظر نہیں۔ اور کچھ انسانوں کی ایسی فطرت بھی ہوتی ہے کہ چاہے اس کے لیے آپ جتنا بھی کرو نا وہ کم ہی پڑ جاتا ہے، اگر وہ آپ اس کے نظروں میں اچھے ہیں نا تو آپ کے اندر چاہے ہزاروں کمیاں کیوں نہ ہو وہ سب چھپ جاتی ہے، وہ نظر ہی نہیں آئے گی۔ اگر آپ اس انسان کو پسند نہ ہو، اگر آپ کے اندر کمی نہ بھی ہو نا تو آپ میں 1000 کمیاں نظر آتی ہے۔ یہ کچھ انسانوں کی فطرت نہیں ہے بلکہ ہر انسانوں کی فطرت ہے، اور یہ ہر گھر کی بات ہے۔ جیسے کہ کوئی انسان پوری زندگی اپنی ہر تکلیف، ہر دکھ درد کو سہ کر سب کو خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے، پھر بھی لوگ اس سے خوش نہیں ہوتے ہیں، اور کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کچھ نہ کر کے بھی اس سے ہر لوگ خوش رہتا ہے، ہر کوئی۔ تو یہی سب باتیں ہیں
تو آج کا بلاگ میں یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں. اگر ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگے تو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے اور زیادہ سے زیادہ پیار اور سپورٹ کیجیے. اللہ حافظ، بائے بائے.